جانب سے پشتخرہ چوک سے شیخان برج تک اینٹی انکروچمنٹ کا ایک گرینڈ آپریشن شروع ہوا ہے جس کی آج سیکنڈ فیز میں پہلی فیز میں بٹ اصل بازار سے جتنی بھی انکروچمنٹ کی پرمانٹ اور ٹیمپری سر ریمو کر دی گئی آج بھی پشتخرہ چوک سے لے کے شیخان برج تک ہم انکروچمنٹ کر رہے ہیں جس میں پرمانٹ اسٹرکچر 200 کے قریب پرمانٹ اسٹرکچر گرائے گئے ہیں اور اب بھی مزید کارروائی جاری ہے।